Subscribe our channel to get notifications and updates of our latest videos. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे वर्टेब्रल कॉलम के बारे में। रीढ़ की हड्डी का स्तून भी इसे कहते हैं, अमूदुल फ़क़रात भी कहते हैं। रीढ़ की हड्डी का स्तून इंसानी जिस्म में बुनियाद की हैसियत रखता है, जो हमारे पूरे हड्डियों के ढांचे को सहारा देता है। इसके साथ साथ ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी इसका इंतहाई आम किरदार है, क्योंकि हराम मगज़ इसी रीढ़ की हड्डी के अंदर से गुजरता है और इसी रीढ़ की हड्डी के जो वर्टेब्राज होते हैं, जो मोरे होते हैं, उनके दाईं और बाईं जानिब से पूरे जिस्म में आसाब फैले होते हैं और पूरे जिस्म के मुख्तलिफ जो निज़ाम हैं वो कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो इस तरह से रीढ़ की हड्डी का जो सतून है वो न सिर्फ हड्डियों के ढांचे को एक मरकज़ की हैसियत से कायम रखने में अहम किरदार अदा करता है, बल्कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम को महफूज करने और तमाम आसाबी निज़ाम को पूरे जिस्म में फैलाने के लिए भी एक बेहतरीन पैसेज फराहम करता है। तो इन दो स्ट्रक्चर से अगर आप गौर से देखें तो ये बैक साइड से, ये खोपड़ी से नीचे की जानिब लेकर नीचे दुमची की हड्डी जो इसका आखिरी मकाम होता है, यहाँ तक रीढ़ की हड्डी का स्तून होता है। ये कुल 33 मोरों से मिलकर बनता है, जिनमें से 24 मोरे खोपड़ी से लेकर कमर के मोरों तक, जिसमें कमर के मोरे शामिल हैं, ये मूवेबल होते हैं, इनमें हरकत पाई जाती है। जबकि आखिरी जो 9 मोरे होते हैं, जिनमें डुड्डी की हड्डी और आखिर में दुमची की हड्डी के मोरे शामिल होते हैं, ये फिक्स्ड होते हैं, इनमें किसी किस्म की मूवमेंट नहीं पाई जाती। सामने की जानिब से अगर आप देखें तो ये पीछे की जानिब आपको ये नज़र आ रही है, ये रीढ़ की हड्डी का स्तून है जो नीचे की जानिब आ जाता है। अगर इसी रीढ़ की हड्डी के स्तून को अगर आप जुदा करके देखें तो आपको इस तरह से ये मुख्तलिफ कर्व्स में नज़र आता है। यहाँ पर रीढ़ की हड्डी के जो मोरे हैं आपको मुख्तलिफ कलर्स में दिखाए गए हैं। ये इस तरह से कलर्स में नहीं होते, लेकिन आपको इनकी अलग मकामात की निस्बत से जुदा करके दिखाने की कोशिश की गई है। सबसे ऊपर गर्दन के मोरे होते हैं जो कुल तादाद में 7 होते हैं, जिन्हें C1, C2, C3, C4, C5, C6 और C7 कहा जाता है। यानी सर्विकल C1 से लेकर C7 तक होते हैं। यहाँ खोपड़ी से लेकर नीचे थोरेसिक तक ये कुल 7 मोरे होते हैं। उससे नीचे ये कर्व बनाते हुए कुल 12 मोरे होते हैं, जिन्हें थोरेसिक या सीने के मकाम के मोरे कहा जाता है। इन्हें डार्क ब्राउन कलर से आपको दिखाने की कोशिश की गई है। इन्हें T1 से लेकर T12 का नाम दिया गया है। इसी तरह से इससे नीचे ये जो आपको सफ़ेद कलर में 5 मोरे दिखाए गए हैं, ये लूम्बर या कमर के मोरे होते हैं, जिन्हें L1 से लेकर L5 का नाम दिया जाता है। ये कुल 24 मोरे हैं, 7 गर्दन के, 12 सीने के मकाम के और 5 कमर के मकाम के। तो इनमें मूवमेंट मौजूद होती है, जिसकी वजह से हम गर्दन को भी घुमा सकते हैं, दाएं बाएं जानिब मोड़ सकते हैं। हम अपने एक्सरसाइज के दौरान, उठने बैठने के दौरान इन मोरों की जो हरकत है वो मौजूद होती है। फिर इसके अलावा इनके दरमियान आपको यहाँ ब्लू कलर में कुछ डिस्क नज़र आ रही होंगी, तो ये कार्टिलेज की डिस्क होती हैं। इन डिस्क की वजह से मोरे एक दूसरे के साथ रगड़ नहीं खाते। यहाँ पर इस मुकाम से आपको ज़्यादा वाज़ेह नज़र आ रही होंगी ये डिस्क टैबलेट्स, ये ब्लू कलर में आपको दिखाई गई हैं। यहाँ इसको इस कलर में आपको जुदा करके दिखाने का मकसद ये है कि आपको इनकी पहचान हो कि ये जो नीले रंग में हैं, ये इसके अंदर कार्टिलेज की डिस्क हैं। इन कार्टिलेज की डिस्क की वजह से मोरे एक दूसरे के साथ रगड़ नहीं खाते और रगड़ खाने से महफूज रहते हैं। फिर इन्हीं मोरों के अंदर से पैसेज होता है हराम मगज़ का, और हराम मगज़ आकर कमर के मोरों के मकाम तक आकर ख़त्म हो जाता है। फिर यहाँ पर आपको दाईं और बाईं जानिब कुछ सुराख से भी नज़र आ रहे होंगे। इन मोरों से जो हराम मगज़ से आसाब गुजरते हैं वो पूरे जिस्म से दाईं और बाईं जानिब से निकल कर फैल जाते हैं। ये कुल ऊपर के मकाम पर 24 मोरे हैं और नीचे कुल 9 मोरे हैं, जिनमें से 5 डुड्डी की हड्डी यानी सेक्रम के होते हैं और 4 कॉसिक्स होते हैं। यानी कुल 9 मोरे होते हैं। ये फिक्स्ड मोरे होते हैं, ये इनमें किसी किस्म की हरकत नहीं पाई जाती। अब ये जो मुख्तलिफ हमारे मोरे हैं रीढ़ की हड्डी के स्तून में, इनकी शक्ल भी मुख्तलिफ होती है, क्योंकि मकाम के लिहाज से और ज़रूरत के लिहाज से कुदरत ने इनको मुख्तलिफ शुबाहत, मुख्तलिफ स्ट्रक्चर्स के साथ पैदा किया है। जैसा कि जो गर्दन के मोरे हैं वो इस तरह के आपको नज़र आएंगे। ये जो गड़े नज़र आ रहे हैं, इन गड़ों से ऊपर और नीचे के मोरे एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, फिक्स होते हैं, और इन्हीं से उनकी जो मूवमेंट होती है कार्टिलेज की वजह से होती है। और कार्टिलेज की वजह से ये जो मूवमेंट होती है, इस मूवमेंट की बिना पर कार्टिलेज बोन की वजह से ये एक दूसरे के साथ रगड़ नहीं खाते और डैमेज होने से बचते हैं। और ये जो होती है इसकी बॉडी होती है, इस बॉडी के ज़रिए, डिस्क के ज़रिए ये दूसरे मोरों के साथ जुड़े होते हैं। फिर जो सीने के मोरे हैं उनकी शक्ल थोड़ा सा जुदा है, उसकी शक्ल थोड़ी सी मुख्तलिफ है। ये हुज्जम में भी थोड़े बड़े होते हैं और इसके दाईं
اور بائیں جانب 2 زائدے سے بھی نکلے ہوتے ہیں۔ ان زائدوں کے ذریعے اور یہاں پر یہ جو بلیو کلر کے آپ کو گڑے سے نظر آ رہے ہیں، ان کے ذریعے ہماری جو پسلیاں ہیں، ہماری جو ربز ہیں وہ موروں کے ساتھ جڑتی ہیں، پھر جو کمر کے مورے ہیں ان کی شکل ان سے جدا ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قدرت نے ان موروں کو مختلف شباہت، جسم کے اس حصے کی ضرورت اور مقام کے لحاظ سے ان کو مختلف سٹرکچر فراہم کی ہے، مختلف اس کی شباہت ہے جو آپ سامنے بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سیکرم اور کوسکس ہیں، ان میں 5 جو سیکرم کے مورے ہیں وہ یہ اوپر کی جانب 1 2 3 4 اور 5 یہ فکسڈ ہیں، اور پھر 4 1 2 3 اور 4 یہ 4 کوسکس یا دمچی کی ہڈی کے مورے ہیں جو بھی آپس میں فکس ہوتے ہیں۔ تو آخر عمر میں یہ ایک دوسرے کے ساتھ بالکل پیوست ہوتے ہیں اور ایک ہی ہڈی کی طرح نظر آتے ہیں۔ تو اگر ہم نیکسٹ سکرین میں چلیں تو آپ کو ہڈیوں کے ڈھانچے میں جو ورٹیبرل کالم ہے یا ریڑھ کی ہڈی کا ستون ہے، وہ ہڈیوں کو ڈھانچے کو سپورٹ فراہم کرنے میں تو بہت عام کردار ادا کرتا ہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حرام مغز کو بھی محفوظ کرنے کے لیے یہ انتہائی عام کردار ادا کرتا ہے۔ یہ اوپر اگر آپ دیکھیں تو آپ کو دماغ نظر آتا ہے، دماغ سے یہ نیچے کی جانب حرام مغز گزرتا ہے۔ یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو C1 C2 C3 C4 C5 C6 اور C7 یہ گردن کے مورے ہیں۔ پھر یہاں سے T1 سے لے کر T12 تک یہ تھوریسک یا سینے کے مقام کے مورے ہیں، اور یہاں سے نیچے L1 سے لے کر L5 تک کمر کے مورے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں سے حرام مغز انہی ریڑھ کی ہڈی کے موروں سے گزرتا ہوا یہ نیچے تک آ جاتا ہے۔ تو جہاں سے یہ حرام مغز گزرتا ہے تو اس حرام مغز سے نروز کی، اعصاب کی بہت ساری برانچز نکلتی ہیں۔ یہ برانچز ہمارے جسم کے مختلف اعضاء کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں جو ہمارے پورے انفارمیشن کے سسٹم کو قائم دائم رکھتی ہیں۔ اور یہاں سے جہاں سے حرام مغز ختم ہو جاتا ہے تو یہاں پر بہت سارے نروز کا گچھا سا نکلتا ہے جو نیچے کی جانب، نچلے اعضاء کی جانب بڑھ جاتا ہے۔ تو درمیان میں یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ ڈسکس پائی جاتی ہیں جو موروں کو آپس میں رگڑ کھانے سے محفوظ رکھتی ہیں۔ پھر اس اسکرین پر اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر دوبارہ آپ کو یہ دکھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ 7 مورے سرویکل کے ہیں، ان کی شکل اس طرح کی ہوتی ہے۔ 12 مورے تھوریسک یا سینے کے مقام کے ہوتے ہیں جن کی شکل اس طرح کی ہوتی ہے۔ 5 مورے کمر کے یا لومبر کے ہوتے ہیں۔ یہ کل 24 مورے موویبل ورٹیبراز ہوتے ہیں، حقیقی مورے کہلاتے ہیں یا فقرات متحرکہ صادقہ کہلاتے ہیں، جبکہ نیچے کے جو 9 مورے جن میں 5 سیکرم کے اور 4 دمچی کے شامل ہوتے ہیں یہ فکسڈ یا غیر حقیقی مورے یا فقرات کاذبہ کہلاتے ہیں۔ اسی طرح سے یہاں پر آپ کو ان موروں کی ڈسکس اور باڈی کو دکھانے کی کوشش کی گئی ہے علیحدہ جدا کر کے۔ یہ دیکھیں یہ مورے آپس میں جڑے ہوئے ہیں، درمیان میں سے یہ حرام مغز گزرتی ہے، حرام مغز سے یہ دائیں اور بائیں جانب اعصاب کی شاخیں گزرتی ہیں۔ تو یہ جو نیلے کلر کی آپ کو ڈسک نظر آ رہی ہے، یہ ڈسک ان ریڑھ کی ہڈی کے موروں کو آپس میں رگڑ کھانے سے محفوظ رکھتی ہیں۔ تو اکثر کچھ لوگوں میں ایسے ہوتا ہے کہ ان ڈسک کی شکل خراب ہو جاتی ہے یا ان میں ایسا نقص پیدا ہو جاتا ہے کہ ان کے نقص کی بنیاد پر ان نروز پر پریشر پڑتا ہے۔ ان نروز پر پریشر پڑنے کی وجہ سے جس نرو پر بھی پریشر پڑتا ہے، بھلے سے وہ گردن کی نرو ہوں، گردن سے گزرنے والی ہوں یا کمر کے مقام سے گزرنے والی ہوں، تو جہاں پر بھی اس میں کوئی پریشر پڑتا ہے تو عموماً وہاں پر اس سے آگے کے اعضاء میں پین شروع ہو جاتا ہے، اور موسٹلی یہ پین ہمیں شیاٹک نرو پین کی صورت میں یا ارک النساء کی صورت میں لوگوں میں عام نظر آتا ہے۔ تو یہی مورا اگر آپ جدا کر کے دیکھیں، اوپر کی جانب سے دیکھیں تو یہ آپ کو اوپر ڈسک رکھی ہوئی نظر آتی ہے، یہ کارٹیلیج ڈسک ہوتی ہے، غضروفی ہڈی ہوتی ہے، اور حرام مغز کو اگر آپ کاٹ کر دیکھیں تو یہ درمیان میں سے اس طرح سے اس مقام سے گزرتی ہے جس کی دائیں اور بائیں جانب سے بہت ساری برانچز گزرتی ہیں۔ پھر یہ اس تصویر سے بھی آپ کو یہ الگ کر کے دکھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ الگ ایک مورے سے کس طرح سے اس کی باڈی کس طرح کی ہوتی ہے اور اس سے حرام مغز کس طرح سے گزرتا ہے۔ تو یہ درمیان میں سے حرام مغز گزر رہا ہے، اس کے درمیانے سوراخ میں سے یہ دائیں اور بائیں جانب اس کے کچھ زوائد ہوتے ہیں، پیچھے اس کی باڈی ہوتی ہے، اوپر اور نیچے اس کے غضروفی ہڈی یا کارٹیلیج ڈسکس ہوتی ہیں، اور درمیان میں سے حرام مغز سے دائیں اور بائیں جانب نروز روٹ گزرتی ہیں۔ تو یہ ورٹیبرل کالم یا ریڑھ کی ہڈی کے ستون کا بنیادی انٹروڈکشن تھا، بنیادی تعارف تھا، بیسک انٹروڈکشن تھا، جس میں آپ کو اس کی بنیادی اہمیت بتانے کی اور سکھانے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ آپ اس کے بارے میں بنیادی معلومات حاصل کر سکیں۔ آئندہ آنے والے لیکچرز میں ہم ان تمام موروں کو مختلف مقامات کے لحاظ سے الگ الگ سیکھنے کی کوشش کریں گے،
اور اس میں ہم گردن کے موروں کو الگ کر کے سیکھیں گے کہ ان کی شکل کس طرح کی ہے، پہلے مورے سے لے کر C1 سے لے کر C7 تک، اسی طرح سے T1 سے T12 تک اور L1 سے لے کر L5 تک۔ تو ان لیکچرز میں ہم ان کو ڈیٹیل سے اسٹڈی کریں گے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم، آپ کا دوست حکیم اعجاز علی عظیمی۔